آئرن آباد میں بجلی کی لٹکتی بے ہنگم تاریں واپڈا کی نایالی کی وجہ سے شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ بجلی لٹکتی تاریں کسی بھی بڑے سانحے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ ارشد علی غوری کی رپورٹ۔ ہارون آباد اندرون شہر اور دیگر ہاؤسنگ سوسائٹی کی گلی محلوں میں بجلی کی ننگی تارے لٹک رہی ہیں۔ انہی رستوں سے گزر کر سینکڑوں معصوم بچے سکول، کالج اور شہری اپنے روزگار کے لیے جاتے ہیں۔ اہلیان شہر کی جانب سے کئی بار متعلقہ حکام کو درخواستیں دی گئیں، مگر واپٹا افسران کی جانب سے کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ بجلی کی لٹکتی تارے واپٹا کی کارکردگی یہاں کر رہی ہیں۔ ان علاقوں میں لوگوں کا گزرنا محال ہو چکا ہے، جبکہ اہل علاقہ کئی بار ایس ڈی او واپٹا اور ایکسین واپٹا ہارون آباد کو تحریری درخواستیں دے چکے ہیں، مگر واپٹا ملازمین ہر بار صرف تسلیاں دے کر شہریوں کو ٹرکھا دیتے ہیں، لیکن عمل درآمد کچھ نہیں ہوتا۔ شہریوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وفاقی وزیر پانی بجلی اور وزیر اعلیٰ پنجاب از خود نوٹس لیں اور غفلت برتنے والے افسران کا قبلہ درست کروائیں۔ کیمرہ مین مظفر علی سہار کے ساتھ ارشد علی غوری، ہارون آباد۔